हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज बात करेंगे कि पाकिस्तान पे किसने किस तरह हुकूमत की। हर एक का अपना तरीक़ाकार था और मैं क्या करूँगा कि क्विकली आपको बहुत ज़्यादा दूर नहीं ले जाऊँगा, कायद-ए-आज़म के ज़माने में नहीं ले जाऊँगा। मैं आपको अयूब खान से शुरू करता हूँ। अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाया, पहला मार्शल लॉ था पाकिस्तान का। हमारे बड़े बताते हैं कि इतना खौफ था फ़ौज का कि डर के मारे लोग फ़ौजी को देख के घर में घुस जाते थे। हमारे बड़े बताते हैं कि उस ज़माने में ना कोई पान खा के पीक दीवार पे फेंकता था, ना कोई खड़े होकर दीवार पे पेशाब करता था। फ़ौजी उसकी टाई उतरवा के सफ़ा कराते थे। अयूब खान के मार्शल लॉ के ज़माने में लोग बड़े डरे हुए थे। अयूब खान ने 10 साल हुकूमत की। उन्होंने सेलिब्रेशन भी की थी 10 साल की। फ़ौजी हुक्मरान थे, लेकिन अयूब खान की अच्छी बात यह थी कि वो वाहिद प्रेसिडेंट थे अयूब खान कि जब अमेरिका गए तो अमेरिका का सदर एयरपोर्ट पर उनको लेने आया। उसके बाद किसी सदर को, पाकिस्तान के किसी वज़ीर आज़म को अमेरिका के प्रेसिडेंट ने कभी रिसीव नहीं किया। अयूब खान के ज़माने में तरबेला डैम, मंगला डैम बने, बहुत अच्छा दौर था। और इमरान खान साहब भी अक्सर जिक्र करते हैं कि अयूब खान का दौर अच्छा था। उन्होंने मार्शल लॉ के खौफ से, डर से, डंडे से हुकूमत की। 10 साल किसी सियासतदान ने चू नहीं किया अयूब खान के ज़माने में। 10 साल बाद जब भुट्टो साहब को उन्होंने वज़ीर ख़ारजा बनाया और भुट्टो साहब यूएनओ गए और मुसव्वदा फाड़ा और सारे चक्कर हुए, क्योंकि वॉर हुई थी 1965 की। उसके बाद से भुट्टो साहब का राइज़ हुआ तो थोड़ा सी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ शुरू हुई, लेकिन उस वक्त तक भुट्टो साहब ने पॉलिटिकल पार्टी नहीं बनाई थी। अभी तक अयूब खान का दौर ठीक जा रहा था। फिर उनके बच्चों ने आके कराची में गोली वोली चला दी। उसके बाद से वो अयूब कुत्ता हुआ और उन्होंने जाते जाते याह्या खान को हुकूमत थमा दी और चले गए। याह्या खान ने इलेक्शन कराए। अब याह्या खान शराबी कबाबी था, जो भी था, लेकिन उसने इलेक्शन बड़े शफाफ कराए। अब इलेक्शन के नतीजे में क्या हुआ कि मुजीबुर रहमान मेजॉरिटी में जीत गया। अब हम तो बचपन से बंगालियों को फर्स्ट क्लास सिटीजन नहीं समझते पाकिस्तान का। हमेशा बेचारे बंगालियों, भूखा बंगाली, फलाना बंगाली। तो वो किसी ने तस्लीम नहीं किया उसको कि उसने मेजॉरिटी ली है, उसको हुकूमत मिलनी चाहिए। उसको पसा पुसू के नारा लगा दिया भुट्टो साहब ने कि तुम उधर हम इधर। खैर भाई, मशरक़ी पाकिस्तान चला गया, मगरबी पाकिस्तान बन गया। भुट्टो साहब का दौर आया। भुट्टो साहब मुहिब वतन आदमी थे। मैं हमेशा कहता हूँ उनको इक़्तिदार का ज़रूर नशा था, लेकिन मुहिब वतन आदमी थे। और ये भुट्टो साहब का क्रेडिट है कि उन्होंने पाकिस्तान में एटमी प्रोग्राम शुरू कराया। उसी की वजह से आज दुश्मन की गंदी नज़रें पाकिस्तान पे नहीं पड़ती। ये भुट्टो साहब का क्रेडिट है एंड माई हैट ऑफ फॉर भुट्टो साहब फॉर दिस पर्टिकुलर रीज़न। मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि मैं कदीर खान से मिला था। उन्होंने पूरी कहानी मुझे सुनाई कि किस तरह भुट्टो साहब ने इसको बनाने की बात की थी, एटम बॉम्ब को। और भुट्टो साहब को ये पता था कि जब पाकिस्तान मजबूत हो जाएगा, एटमी ताकत होगा, तो मैं नहीं रहूँगा, क्योंकि पाकिस्तान में कोई भी 25 साल 20 साल हुकूमत नहीं करता। भुट्टो साहब के दौर में बहुत सारी ऐसी चेंजेस आई जो मुनासिब नहीं थी। मैं भुट्टो साहब से काफ़ी क्लोज था। वो मेरे लॉ स्कूल में पढ़ाते भी थे, क्लास भी लेते थे पॉलिटिकल साइंस की। उनके ज़माने में उनके कज़न ने बड़ी गंद मचाई, मुमताज़ भुट्टो ने। उसने अंदरून सिंध से तमाम सिंधियों को ला के कराची में भर्ती करा दिया, जो क्वालिफाइड भी नहीं थे। उसकी वजह से PIA और दूसरे कौमी अदारों में नाअहल लोग आना शुरू हुए। अब भुट्टो साहब का डंका बजता था, लोग लाइक करते थे पूरे पाकिस्तान में उनको, वो बड़े मकबूल लीडर थे। इस वजह से भुट्टो साहब भी हुकूमत कर गए और पाकिस्तान के ख़जाने खाली नहीं हुए, पाकिस्तान की तरक्की नहीं रुकी और एटम बॉम्ब का प्रोग्राम शुरू हुआ। तो वो दौर को भी हम बुरा दौर नहीं कह सकते भुट्टो साहब के दौर में। भुट्टो साहब को जब ज़ियाउल हक साहब ने फांसी दे दी तो ज़ियाउल हक साहब भी फौजी जनरल थे और ज़ियाउल हक साहब वो थे जिनको भुट्टो ने कई और सीनियर जनरलों पर सुपरसीड करके सिपह सालार बनाया था। और इसलिए बनाया था कि वो जॉर्डन में थे। उनको, भुट्टो साहब को किसी ने कहा कि नमाजी परहेजगार आदमी है, तुम्हें नहीं छेड़ेगा, इसको ले आओ। ज़ियाउल हक साहब ने चाहे किसी के भी कहने पे उन्होंने फांसी दे दी। भुट्टो साहब का दौर ख़त्म हो गया। ज़िया साहब का दौर आया।
ضیاء صاحب کے دور میں وہ وار آن ٹیرر جس کا عمران خان صاحب ذکر کرتے ہیں، افغانستان کی وار، وہ شروع ہو گئی، اور ضیاء صاحب نے کھل کے ساتھ دیا امریکہ کا افغانستان میں، کیونکہ ڈالروں کی بارش ہو رہی تھی۔ اب سنا یہ ہے مبینہ طور پہ کہ وہ جو بارش ہوئی تھی وہ زیادہ تر ہوئی تھی فوجی جرنیلوں کے گھر کے آس پاس، پاکستان کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ بقول عمران خان صاحب کے 70 ارب کی اکانومی خراب ہوئی اور 80,000 ہمارے لوگ شہید ہوئے۔ اب ضیاء الحق کے دور میں یہ تھا کہ کیونکہ ڈالر خوب آ رہے تھے، اسلحہ بھی خوب آ رہا تھا، F-16 کی بھی ڈیل ہو رہی تھی، اور پھر فوجی جرنیل تھے، تو فوج کا ایسے ہی روب ہوتا ہے، تو وہ بھی وقت گزر گیا۔ اب ضیاء الحق صاحب کے دور میں کیا ہوا کہ ایک جنرل جیلانی ہوتے تھے، تو یہ جو نواز شریف کے والد تھے میاں صاحب، ان کا کام یہ تھا، جو یہ ہر آدمی جانتا ہے، کہ یہ رشوتیں دے دے کے کام کرایا کرتے تھے اپنے۔ تو انہوں نے جنرل جیلانی کے گھر پہ بھی کچھ کام کیا، اور نواز شریف ڈرائیور بنا رہتا تھا جنرل جیلانی کا، تو جنرل جیلانی ضیاء صاحب سے سفارش کر کے نواز شریف کو پالیٹکس میں لائے، پہلے وزیر خزانہ بنایا پنجاب کا، بعد میں وزیر اعلیٰ۔ قصہ مختصر یہ کہ اس طریقے سے نواز شریف پالیٹکس میں آ گئے۔ اب نواز شریف جب پالیٹکس میں آئے تو انہوں نے یہ سوچا کہ لمبے عرصے کے لیے حکمرانی کرنے کے لیے، لمبے عرصے تک پاکستان کا سربراہ رہنے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ انہوں نے 2-3 کام کیے۔ ایک تو انہوں نے یہ کیا کہ رشوتیں دے دے کر لوگوں کو خریدا۔ دیکھیں، رشوت صرف پیسے کی نہیں ہوتی، عہدے کی بھی ہوتی ہے، زمین کی، پلاٹ کی۔ بیوروکریٹس کو خریدا، ججز کو خریدا، عدلیہ کے لوگوں کو خریدا، ہر شعبہ زندگی میں اپنے لوگ بٹھا دیے، یعنی خریدے۔ پولیس میں بھرتی کی اپنے لوگ، عہدے یعنی رشوت دے کے۔ ان کا آئیڈیا یہ تھا کہ لمبے عرصے کے لیے حکومت کرنی ہے تو اپنے لوگ ہونے چاہیے۔ پھر انہوں نے مریم کو آزاد چھوڑ دیا کہ جو کرنا ہے کرو۔ اب نواز شریف کے دور میں کیا ہوتا تھا کہ جو شریف آدمی رشوت نہیں لیتا تھا اس کی وہ ویڈیوز بنا لیتے تھے یا اس کو عہدے سے ہٹا دیتے تھے۔ تو غنڈہ گردی سے انہوں نے حکومت کی۔ رانا ثناءاللہ جیسے لوگ بھی انہوں نے پیدا کیے، گلو بٹ جیسے بھی لوگ انہوں نے پیدا کیے۔ غنڈہ گردی سے، رشوتیں دے کے، ویڈیوز بنا کے انہوں نے ایک طویل عرصے تک 3 دفعہ وزیر اعظم بنے۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا کہ جب نواز شریف کو گھر بھیج دیا گیا، فارغ کر دیا گیا، جس کا وہ بار بار ذکر کرتے ہیں آ کے ویڈیو پہ، ٹی وی پہ، اس پہ، تو ان کو جس جج نے بحال کیا اس کا نام نسیم حسن شاہ تھا۔ وہ قدم پاکستان کا سب سے چھوٹا جج تھا۔ 20 کروڑ رشوت اس نے لی یونان میں، گریس میں، ان کو واپس لانے کے لیے۔ تو نواز شریف وغیرہ کا یہ تھا کہ ویڈیو بنا لو، غنڈہ گردی کر لو، رشوتیں دے دو اور حکومت کرو۔ اس کے بعد زرداری صاحب آئے۔ زرداری صاحب کا طریقہ ان سے الگ تھا۔ زرداری صاحب کا طریقہ یہ تھا کہ فارغ کر دو، مار دو۔ اب آپ دیکھیں، بے نظیر کو مار دیا انہوں نے، ساری دنیا جانتی ہے، کچھ نہیں ہوا۔ انہوں نے میر مرتضیٰ بھٹو کو مار دیا جب بے نظیر پرائم منسٹر تھی، کسی نے ان کا کچھ نہیں بگاڑا۔ انہوں نے نقیب اللہ محسود کو مار دیا، بختاور سے اس کا چکر چل رہا تھا، کچھ نہیں ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ زرداری نے سینکڑوں لوگوں کو مارا، کوئی کچھ نہیں کر سکا ان کا۔ اس طرح زرداری نے دہشت گردی کر کے، میں اس کو دہشت گردی کہتا ہوں، حکومت کی۔ اب عمران خان کو جو دہشت گردی کے کیس میں پکڑا گیا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتا۔ ہمارے بچپن میں ہم سنتے تھے ڈاکو دہشت گردی کرتا ہے، دہشت پھیلاتا ہے۔ اس کے بعد زمانہ آگے بڑھا تو پتہ چلا جی وہ ایک الطاف حسین ہے، وہ دہشت گرد ہے، وہ مارتا ہے لوگوں کو، دہشت گرد پھیلاتا ہے۔ اور اس نے اسی طرح حکومت کی تھی کراچی میں، ڈرا کے، دھمکا کے، لوگوں کو مار کے، اس نے بھی بڑے قتل کیے، دہشت گردی۔ اب جو یہ زیبا چودھری کو جو عمران خان نے کہہ دیا ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آیا وہ کس زمرے میں دہشت گردی ہے یا کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے، یعنی اس نے کیا دہشت گردی کی ہے، اس نے کیا دہشت پھیلائی۔ اب پی ٹی آئی نے کال دے دی ہے پورے پاکستان میں احتجاج کی، ساری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے، کرپٹ حکمرانوں کی بات ہو رہی ہے، لیکن جن کے ہاتھ میں پاور ہے، جو تبدیلی لا سکتے ہیں، جو صحیح کر سکتے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ، پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا، عدلیہ کو کیا ہو گیا، بندیال کہاں غائب ہو گئے ہیں، باجوہ کہاں غائب ہے، ان کو نظر نہیں آ رہا ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ اب جو پی ٹی آئی نے کال دی ہے، اور اگر عمران خان جیل گئے اور اس کے بعد جو پاکستان میں خونی انقلاب آئے گا، قوم کو چاہیے وہ ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرے جو اس کے ذمہ دار ہیں۔ اور ذمہ دار کون ہے؟ عدلیہ اور فوج۔ عوام کو چاہیے کہ جو لوگ پاکستان کی بدنامی کا سبب بن رہے ہیں، پاکستان میں تباہی لا رہے ہیں، انتشار لا رہے ہیں، ان کو پکڑے اور ان سے ان کا احتساب کرے، ان سے حساب لے۔
اگلی ویڈیو ڈالوں گا عمران خان کے گجرانوالے کے جلسے کے بعد. جب تک کے لیے فی امان اللہ.